أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ڈفکلیرین امتیاز صدیقی جنرل سیکرٹری ڈفکلیریا جو پریشانیاں آپ لوگوں کو فیس کرنے کو مل رہی ہیں ڈی ایچ سٹی کے حوالے سے ڈی ایچ اے کے اسٹرکچر نیا فیس اسٹرکچر کے حوالے سے ممبرشپ کے حوالے سے این ڈی سی کے حوالے سے اس کا مکمل طور پہ ادراک ہے اور پہلے بھی ہماری بارہ بار ان سے میٹنگ ہو چکی ہے سجیشن بھی گئی تھی انفارچونیٹلی جب سے سجیشن گئی بھی ہے ایڈمنسٹریٹر صاحب آ نہیں رہے ہیں چھٹیوں پہ تھے اور کل ان شاء اللہ تعالیٰ وہ آ جائیں گے. آج بھی ہماری ملاقات ہوئی اور ہم نے اس سلسلے میں جو ڈائریکٹر مارکیٹنگ ہیں اس کے ڈائریکٹر کوارڈ ہیں اس کے علاوہ ڈائریکٹر ٹی این آر ہیں ان سب سے بات کی ہے. اس میں چند ایک چیزیں ہیں جو آپ لوگوں کو ضرور سمجھنی چاہیے اور سمجھنی بھی چاہیے اور ہمارے لیے کچھ سہولت بھی ہے. ابھی سب سے پہلے تو بے شمار لوگ ہمارے جو اوورسیز پاکستانی ہیں جو کرسمس کی چھٹیوں میں نیو ایئر کی چھٹیوں میں پاکستان آتے ہیں جنہوں نے پراپرٹی لی تھی اور پہلی تاریخ سے آپ نے این ڈی سی لگا دیا جبکہ بینک بند تھا, 2 تاریخ کو اگر آپ جاتے ہیں تب بھی این ڈی سی اپلائی نہیں ہو سکتا. تو آپ کا ہم نے ان کو یہ سجیشن دیا ہے کہ آپ اس کو 1 ماہ کے لیے مؤخر کر دیں اور یہ این ڈی سی جو ہے وہ 1 فروری سے کر دیں. اس پہ انہوں نے کیونکہ ایڈمنسٹریٹر صاحب نہیں تھے سیکرٹری صاحب نہیں تھے تو اس حوالے سے جو ہمارا ایک کنسنسس ڈیولپ ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ آپ جو بھی ٹرانسفر سیٹ ہوگا وہ جمع کے لیے اپلائی کریں گے اور اس پہ آبجیکشن لگ جائے گا کہ این ڈی سی ریکوائر, تو آپ کا ٹرانسفر نہیں روکے گا, ٹرانسفر ہو جائے گا, این ڈی سی اس کے بعد آئے گا اور این ڈی سی بھی ریپرزینٹیٹو وہ اس کو اپلائی کر سکتا ہے. اچھا, اور جہاں تک رہی بات ہمارے بائر اور سیلر کی, تو آپ ریپرزینٹیٹو جو ان کا ہے جو پرچیزر کا وہ ریئل اسٹیٹ ایجنٹ وہ ان کو جو ہے ریپلیس کر سکتا ہے آن بیہاف آف بائر اسٹیٹ ایجنٹ ہوگا. تو یہ آپ کو جو دو فوری طور پہ تھا سچویشن ابھی تک جب تک ہماری میٹنگ نہیں ہوئی تو اس حوالے سے یہ دو باتیں ہوئیں. تیسری بات یہ ہوئی کہ جو ٹرانسفر آفس ڈی ایچ اے سٹی جا رہا تھا وہ فوری طور پہ رک گیا ہے اور باقی ہم نے جو اسٹریٹجی بنائی ہوئی ہے ہمارے لوگوں کے لیے جو پریشانیوں کا باعث بن رہی ہے, ایک تو یہ ہے کہ آپ کے پاس ہر پلاٹ کی ممبر شپ, یہ موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے جو ہمارے کلائنٹ ہیں وہ نہ بار بار جا سکتے ہیں نہ بار بار لے سکتے ہیں. اور ہم نے اس بارے میں ان کو یہ بھی کہا کہ آپ نے 5 سال کے لیے آلریڈی ممبر شپ دی ہے, جو پرانی ممبر شپ لوگوں نے 60,500 کی, اور ابھی آخری 10 دن میں اگر آپ دیکھ لیں تو بے شمار لوگوں نے ممبر شپ کرائی ہے, تو وہ لوگ کہاں جائیں گے, ان کی تو 5 سال کی ممبر شپ ہے, ان کے پاس تو ویلڈ کارڈ ہے. تو آپ پہلے تو ان کا آ رہا یہ تھی کہ جو پرانی ممبر شپ ہوگی جن پہ پلاٹ ٹرانسفر ہو گئے وہ پلاٹ جو ہے وہ آپ بیچ سکتے ہیں نئی ممبر شپ لیے بغیر. اب صورتحال یہ ہے کہ ہماری کل میٹنگ میں بھی بات ہوگی, اس کو ہم مکمل طور پہ ختم کرانا چاہتے ہیں. اس پہ انہوں نے کہا کہ ہمارا ای بی ایم سے یہ اپروو ہوا ہوا ہے, تو ای بی ایم سے اپروو جب تک ہم اس کے اندر ریلیکسیشن حاصل نہ کر لیں, تو ہم نے ان کو سجیشن دیا ہے کہ جن کی پریویس ممبر شپ ہوئی ہے ان سب کو تو آپ اسی پہ ٹرانسفر کریں, بائنگ سیل کر سکتے ہیں جس طرح سے وہ کر سکتے ہیں. آپ چاہے اس کی ممبر شپ فیس بڑھا دیں, چاہے آپ کی آپ رینیول فیس بڑھا دیں, لیکن آپ یہ نئے پلاٹوں کی ممبر شپ کے لیے ہر روز کلائنٹ نہیں آ سکتا, ڈی ایچ اے نہ پوری فیملی کی ڈیٹیل دے سکتا ہے نہ وہ اپنے بایو میٹرک کرا سکتا ہے. اس پہ انہوں نے ہم سے یہ کہا کہ ڈائریکٹر ٹی این آر جو کرن رزاق صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ جی آپ کو پوری فیملی کی ڈیٹیل دینے کی ضرورت نہیں ہے, آلریڈی اگر اس کی ہے تو آپ جو ہے اس کو کر سکتے ہیں اپلائی. ہم نے کہا بے شمار لوگ ہیں جو کہ نہیں ہیں یہاں پہ, وہ تو ہم ڈی ایچ اے سٹی کے ان کے کوئی دوسری جگہ کی پراپرٹی بھی بیچیں تو ہم ان سے کہتے ہیں کہ یہ پلاٹ لے لیں. تو اس حوالے سے اس وقت کچھ اور چل نہیں رہا تھا سوائے ڈی ایچ ایس سٹی کے, اور ایسی سچویشن میں جب دوسری سوسائٹیز آ رہی ہیں یہ ایک ہمارے لیے زہر قاتل ہوگا, ہماری جو ریل اسٹیٹ ہے وہ بالکل جو ہے وہ اس جمود کا شکار ہو جائے گی, پہلے ہی نہیں ہے. اور یہ ٹائمنگ ٹھیک نہیں ہے جو کہ ریل اسٹیٹ سیکٹر کے اوپر آپ پہلے ہی لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں. ایک چھوٹی موٹی چیزیں جو آدمی ڈی ایچ اے ویلی کے پلاٹ ہے یا ڈی ایچ ایس سٹی کے پلاٹ ہے وہ آپ کے لے لیے جاتے ہیں, لیکن اگر اس میں بھی آپ یہ سب کچھ کر دیں گے کہ آپ نے ٹرانسفر فیسیں بڑھا دی ہیں, آپ ہر پلاٹ کی ممبر شپ کی سٹوری ہوگی, تو لوگ اس سے بھی متنفر ہو جائیں گے, ادھر نہیں جائیں گے. تو ان کے پاس کام کرنے کے لیے بہت ساری جگہیں ہیں جس پہ وہ کام کر سکتے ہیں. تو خدا رہا اس سلسلے میں سوچئے, اور اس سلسلے میں امید ہے کہ یا تو کل, کیونکہ یہاں پہ کور کمانڈر آ رہے ہیں 2 دن کے اندر, کل یا پرسوں میں, تو اس لیے اگر یا تو کور کمانڈر کے جانے کے بعد وزٹ کے بعد یا اس سے پہلے ہماری میٹنگ ایڈمنسٹریٹر صاحب سے ہوگی, اس میں ہم میکسیمم جو ریلیکسیشن لے سکتے ہیں وہ ضرور اپنے لوگوں کو آگاہ کریں گے. میں نے کہا جو آج کی اپڈیٹ تھی یہ صدر کی اور میں جا کے تقریباً ہم سمجھ لیں 3 گھنٹے وہاں رہے ہیں, اور 3 گھنٹوں میں جو جو چیزوں کے ہم نے ابھی تک کی ریلیکسیشن ہے وہ آپ کو بتا دوں.
पेपर आपके जमा हो जाएंगे, एनडीसी आप अपनी अप्लाई कर दें। जरूरी नहीं कि एनडीसी आपका आ जाए, वो 5 दिन वाला भी कर सकते हैं आप। जब वो आ जाएगा, ऑब्जेक्शन लगा होगा, वो डॉक्यूमेंट के साथ आप ज्वाइन करेंगे। और मीन वाइल इसमें जो ये शर्त है कि हम क्लाइंट को भेजेंगे, उसको भी हम रिलैक्सेशन ले लेंगे कि भाई वो एजेंट ले सकता है कम से कम ये 1 महीने, तो ये जरूरी है क्योंकि बेशुमार लोगों की डीलें हुई है, वो खराब हो जाएंगी। दूसरी बात है जो नई मेंबरशिप है, उसके हवाले से इंशाल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि खातिर खा हमें इसमें कामयाबी होगी। तो आप फिलहाल तो ये आप रोक दीजिए नई मेंबरशिप वाला, इंशाल्लाह 2 दिन के अंदर फिर आपको अपडेट करते हैं और इसमें जो मैक्सिमम रिलैक्सेशन होगी अपने लोगों को मैं आगाह करूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, डेफ क्लियर, पाइंदाबाद।